اللہ الرحمن الرحیم، بندگی کے ہر سخن کا سلسلہ زینب کا ہے. توجہ فرمائیے، چار مصرے عرض کرتا ہوں بی بی کی شان اقدس میں. بندگی کے ہر سخن کا سلسلہ زینب کا ہے، سب خدائی ہے خدا کی اور خدا زینب کا ہے. شعر ملاحظہ ہو کہ ایک بس اسکت کا کلمہ. عرض کرتا ہوں کہ اسکت بی بی کا وہ حکم تھا جو حضرت نے بازار میں اپنے خطبے سے پہلے کائنات کی رگوں میں جاری کیا، اور تاریخ یہ بتاتی ہے کہ اونٹوں کے گلوں میں بندھی ہوئی گھنٹیاں بھی خاموش ہو گئیں. شعر میں عرض کرتا ہوں کہ ایک بس اسکت کا کلمہ، تھم گئی ہے کائنات، لہجے کن میں کہا اور یہ کہا زینب کا ہے. نعرہ صلوات. چار مصرے عرض کرتا ہوں کہ مدح کا مضمون سوچا سیدہ کی شان میں، مدح کا مضمون سوچا سیدہ کی شان میں، حمد کہنی پڑ گئی مجھ کو خدا کی شان میں. اب خاموشی کی زباں میں منقبت ارشاد ہو، اب خاموشی کی زباں میں منقبت ارشاد ہو، لفظ تو کم پڑ گئے ہیں با وفا کی شان میں. ایک صلوات کا اور سہارا دیجیے گا. ایک کلام کے عید زہرا کے حوالے سے چار پانچ اشعار پیش کرتا ہوں. ملاحظہ فرمائیں کہ عید زہرا کھولتی ہے آگہی کے زاویے، عید زہرا کھولتی ہے آگہی کے زاویے، بندگی کے راستے سچی خوشی کے زاویے. عید بھی ایسی کہ جس کی روشنی روشن کرے، غیب کی تاریکیاں راہ ولی کے زاویے. چونکہ امام زمان علیہ السلام کی امامت کا آغاز بھی صلوات بلند آواز سے، بار دیگر نعرہ صلوات. عرض کرتا ہوں کہ عید بھی ایسی کہ جس کی روشنی روشن کرے، غیب کی تاریکیاں راہ ولی کے زاویے. شعر ملاحظہ فرمائیے کہ ہم میں ہر ایک شخص اپنی ذات میں مختار ہے، آنکھ میں روشن ہوں گر عشق علی کے زاویے، آنکھ میں روشن ہوں گر عشق علی کے زاویے. مومنوں اب کے تبرا ہو تو پھر ایسا تو ہو، مومنوں اب کے تبرا ہو تو پھر ایسا تو ہو، کاٹ دے ہر روح سے سارے بدی کے زاویے. اور ملاحظہ فرمائیے کہ چار جانب حضرت مختار کا غیظ و غضب، خوف سے ٹوٹے پڑے ہیں ہر شقی کے زاویے، خوف سے ٹوٹے پڑے ہیں ہر شقی کے زاویے. آخری شعر اور مقطع کی زحمت کہ دیکھ کر نورانیت کو بام و در سجدے میں ہیں، دیکھ کر نورانیت کو بام و در سجدے میں ہیں، حضرت سجاد کا چہرہ ہنسی کے زاویے. اور مقطع عرض کرتا ہوں کہ زندگی کی بے سخن شب میں چمکتے ہیں اسد، کاظمی صاحب مودت کی گھڑی کے زاویے. نعرہ صلوات.